اسلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ ہوپفلی آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر وافیت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں موسٹ بیوٹیفل، ویری پریٹی منی سائز گولڈ پرل ایئر رنگ ڈیزائن، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں، بہت ہی پیارے ہیں۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں اسمال سائز کے ایئر رنگ پرچیز کرنے میں، اور وہ بھی پرل والے، تو آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ بہترین رہے گی، آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی۔ آپ کو گولڈ ایئر رنگ دکھائے جا رہے ہیں جن کے اوپر پرلس لگے ہوئے ہیں، تو آپ شارٹ سکرین لے کے سیو کر لیجئے جون سا بھی ڈیزائن آپ کو اچھا لگتا ہے، اور جولر کو شارٹ سکرین دکھا کے سیم ویسا ہی ڈیزائن آرڈر پہ ریڈی کروائیں۔ یہ جو پرل ایئر رنگ ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں، آپ کسی بھی ڈریسنگ کے ساتھ ان کو پہن سکتی ہیں، اور بچیوں پہ بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں۔ اسمال سائز کے ایئر رنگ آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، آپ اپنی چھوٹی بچیوں کے لیے اس طرح کے جو ایئر رنگس ہیں وہ بنوا سکتی ہیں، اپنے لیے ڈیلی روٹین میں پہننے کے لیے اس طرح کے ایئر رنگس آپ بنوا سکتی ہیں۔ کمفرٹیبل کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند نہ آئے۔ اگر آپ اپنے کسی کلوز فرینڈ کو کچھ پیارا سا، کچھ اچھا سا گفٹ کرنا چاہتی ہیں، تو آپ اس طرح کے پرل گولڈ ایئر رنگ پرچیز کر کے ان کو گفٹ کر سکتی ہیں، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن ہے۔ تو اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو آپ سے گزارش ہے، پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اس طرح میری نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر ملتی رہے گی۔ اگر آپ فیشن سے ریلیٹڈ اور بھی ویڈیوز واچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کامنٹس میں بتا سکتے ہیں، میں ضرور آپ کی ریکویسٹ کو پورا کروں گی۔ فیڈ بیک آپ نے مجھے لازمی دینا ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ تو ویورز، ہوپ فلی آپ ہیپی ہو کہ میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہوں گے۔ جلدی جلدی سے شارٹ سکرین لے کے ان ڈیزائنس کو سیو کر لیجیے، اپنے فرینڈس میں بھی آج کی ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ انہیں بھی یہ خوبصورت سے ڈیزائنس دیکھنے کو مل سکیں۔ تو ویورز، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا زبردست ڈیزائن آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، ٹرینڈی کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے، بڑی محبت سے آپ کے لیے کلیکشن لے کے آتی ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈیزائن کتنا خوبصورت سا ہے، اور یہ چیک کریں یہ کتنا زبردست سا ڈیزائن ہے، اور یہ دیکھیں یہ بھی بہت خوبصورت ہے، یہ چیک کریں یہ بھی بہت پیارا ہے، یہ دیکھیں یہ بھی بہت خوبصورت ڈیزائن ہے۔ تو ویورز، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر، تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔